cudzego jak rekreacja. Alhamdulillah rabbil alamin was salatu was salamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. فليستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الامين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. کچھ عرض و معروض سے قبل آئیے ہمراہ مل کر انتہائی احترام و عقیدت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا اور وہنہ فدا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ جم جم کا دل پاک دیا چا کو باز بلند پڑا کو حسن اسی بعد جد و کرم والہ الکرام مبارک صلی اللہ علیہ وسلم علی کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک کلام کے چند اشعار جو حضور تاج الشریعہ کے لکھے ہوئے ہیں انہی کی وہ یعنی کہ کئی نعتیں انہوں نے لکھی ان میں سے یہ بھی ایک نعت ہے جو بڑی مشہور نعت ہے اور اسی کے چند اشعار پیش خدمت سماعت کریں. منور میری آنکھوں کو میری شمس دعا کر دے. منور میری آنکھوں کو میری شمس دعا کر دے. غموں کی دھوپ میں غصہ آئے زلفے دوتا کر دے. غموں کی دھوپ میں غصہ آئے زلفے دوتا کر دے. جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت عطا کر دے. جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے. نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے. جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم زمین کو آسمان کر دے. زمین کو آسمان کر دے سریا کو سرا کر دے. نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. یہ شعر سمجھیے حضور تاج الشریعہ کی پوری زندگی اسی شعر کا یعنی نمونہ ہے. آپ نے جیسے زندگی گزاری آپ ہمیں بھی یہ حکم دیتے ہیں کہ آپ بھی اپنی زندگی کو ایسے بنائیں. فرماتے ہیں نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. نبی سے جو ہو بیگانا اسے برادر مانو جان ان پر فدا کر دے. پدر مادر برادر مانو جان ان پر فدا کر دے. تاج الشریعہ فرماتے ہیں شعر میں کہ جو نبی سے بیگانہ ہو جائے جو نبی کا نہ ہوا وہ ہمارا کیا ہو گیا. تو جو نبی سے بیگانہ ہو جائے نبی سے دور ہو جائے اسے اللہ ہمارے دلوں سے دور فرما دے.
اب چاہے وہ باپ ہو، ماں ہو، کوئی رشتہ دار ہو، بھائی بہن ہو، جو بھی ہو، لیکن وہ ہمارے دل سے نکل جائے کہ جو نبی کا نہیں وہ ہمارا نہیں ہے نا. اور اسی کو دوسری یعنی قطعے میں فرمایا کہ پدر، مادر، برادر، مال و جان، یعنی کہ ماں باپ، بھائی بہن، دوست و احباب اور جان مال سب کچھ ہم ان کی عزت و ناموس پر قربان کر دیں، ہم رسول اللہ پر قربان کر دیں. پدر، مادر، برادر، مال و جان ان پر فدا کر دیں. مجھے کیا فکر ہو اختر، میرے یاور ہے وہ یاور. مجھے کیا فکر ہو اختر، میرے یاور ہے وہ یاور. بلاؤں کو میری جو خود گرفتاریں بنا کر دے، بلاؤں کو میری خود گرفتاریں بنا کر دے. نبی مختار کل ہے، جس کو جو چاہے عطا کر دے. درود پاک پڑھا، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ قدمہ درجد والکرم والہی الکرم جبارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک یعنی نعت کی فرمائش ہے، صرف ایک شعر پڑھ دیتا ہوں، صرف ایک شعر. ایک نعت ہے بڑی مشہور ہے، آپ لوگ سنتے رہتے ہیں، لیکن جب فرمائش ہے تو ایک شعر یعنی اس کے بھی پیش کر دیتا ہوں. تو امیر حرم ہے فقیر عجم، تو امیر حرم میں فقیر عجم. تیرے گل اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تیرے گل اور یہ لب میں طلب ہی طلب. تو عطا ہی عطا، تو کجا مل کجا، تو کہاں میں کہاں، تو کجا مل کجا، تو کجا مل کجا. الہام ہے جامع تیرا، الہام ہے جامع تیرا، قرآن امام ہے تیرا، قرآن امام ہے تیرا. منبر تیرا عرش بری، منبر تیرا عرش کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا. درود پاک پڑھا، اللهم صل علی سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والہ الکرام مبارک وسلم صلاۃ وسلم علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اے لوگو، کیا علم والے اور بے علم، جن کے پاس علم ہے وہ اور جن کے پاس شریعت کا علم نہیں ہے، کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ یعنی رب فرماتا ہے کہ یہ دونوں کبھی بھی ہرگز بھی برابر نہیں ہو سکتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے، اس آیت مبارکہ کو اپنے الفاظ میں یوں سمجھایا، احادیث مبارکہ کے ذریعے اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میری امت کے علماء کی مثال ایسے ہی ہے جیسے بنو اسرائیل کے انبیاء اکرام. بنو اسرائیل میں انبیاء آتے تھے، ایک نبی گیا اس کا کام سنبھالنے کے لیے، پھر دوسرے نبی کو اللہ نے بھیج دیا. لیکن اب سرکار فرماتے میرے بعد تو کوئی نبی نہیں، تو میری امت کے علماء یہ انبیاء بنی اسرائیل کا کام آگے بڑھاتے رہیں گے، ان کی طرح یہ کام کرتے رہیں گے. اسی طرح اللہ کے رسول کی دوسری حدیث مبارکہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک عالم، یہ ایک ہزار عابد سے زیادہ، یعنی جو عبادت کرتے ہوں ایسے ایک ہزار لوگ ہوں جو عابد و زاہد ہوں، پوری پوری رات عبادتوں میں گزارتے ہوں،
ایسے 1000 لوگوں سے زیادہ ایک عالم شیطان پر بھاری ہے. شیطان 1000 عابدوں کو یا 100 عابدوں کو 200 عابدوں کو اگر عبادت سے روک دیتا ہے تو اسے اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنی اسے ایک عالم کو فرض نماز سے روکنے میں ملتی ہے. ایک عالم کو ایک فرض نماز سے روک دیا یا اسے کسی اس کے علمی کام سے روک دیا تو اسے بڑی خوشی ہوتی ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ علم یعنی عالم کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علماء کے فضائل بیان کرتے ہوئے فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء، یہ علماء یہ انبیاء اکرام کے وارث ہیں. آگے سرکار فرماتے ہیں کہ ہم انبیاء اکرام، ہم وراثت میں، لوگ تو وراثت میں مال و دولت چھوڑ جاتے ہیں، مکان دکان چھوڑ جاتے ہیں، سرکار فرماتے ہیں ہم انبیاء اکرام اپنی وراثت میں درہم و دینار چھوڑ کر نہیں جاتے، ہم تو علم چھوڑ کر جاتے ہیں، اور جس نے بھی اسے حاصل کیا وہ وارث نبی ہو گیا، وہ وارث رسول ہو گیا. تو علم کی، عالم کی ویسے ہی بڑی فضیلت ہے، عام علماء کی بڑی فضیلتیں ہیں. اور وہ عالم کہ جس کے پاس تقویٰ نہ ہو، جو با عمل نہ ہو، اس کی بڑی فضیلت ہے. تو جو با عمل ہو، جو متقی و پرہیزگار ہو، جو ولی صفت ہو، جسے اللہ نے بڑی فیاضی سے نوازا ہو، اس کے مقام و مرتبے کا عالم کیا ہوگا. آپ دیکھیں کہ جو ذات، جو شخصیت، ویسے ایک مقولہ ہے، علماء فرماتے ہیں کہ موت العالم موت العالم، عالم کی موت، ایک عالم کی موت، ایک عالم کی وفات، یہ پوری دنیا کی موت ہے. مطلب یہ ہے کہ اگر پوری دنیا مر جائے تو زیادہ فرق نہیں پڑتا، ایک عالم کی موت سے بڑا فرق پڑتا ہے. اور جب ایک عالم اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو اس کی جگہ پر کرنے والا کوئی دوسرا نہیں ہوتا، پھر اس سے کم درجے ہی کے آتے ہیں. اگر ایک عالم اس دنیا کو چھوڑ کر جاتا ہے، جو یعنی اللہ نے جسے نوازا ہے، ایسا عالم، ایسا فقیہ جب اس دنیا کو چھوڑ کر جاتا ہے تو پھر اس کی نظیر، اس کی مثال اور اس جیسا پھر بہت کم نظر آتا ہے، پھر بہت کم دیکھنے کو ملتا ہے، اس کی جگہ خالی کی خالی رہ جاتی. ایک ایسی عظیم ذات، ایک ایسی ہی عظیم شخصیت، اہل سنت کی جان، تاجدار اہل سنت، جانشین حضور مفتی اعظم ہند اور یادگار اعلیٰ حضرت، یادگار اعلیٰ حضرت، وارث علوم اعلیٰ حضرت حضور تاج الشریعہ، جنہیں ہم نے اپنے زمانے کا شریعت کا تاج قرار دیا کہ اگر اس زمانے میں کوئی شریعت کا تاج ہے تو وہ ہے حضور علامہ اختر رضا خان ازہری رحمت اللہ تعالیٰ. حضور تاج الشریعہ، آپ کا اصل نام، آپ کی ولادت جو ہے وہ دو فر یعنی کہ 26 محرم الحرام 2 فروری 1943 میں ہوئی تھی، 1943 دو فروری کو آپ کی ولادت ہوئی، اور منگل کا دین تھا. آپ شہر بریلی شریف میں محلہ سوداگران میں اعلیٰ حضرت کے گھرانے میں، خاندان میں پیدا ہوئے. اس وقت آپ کی پیدائش کے وقت آپ کے نانا حضور مفتی اعظم ہند علامہ مصطفیٰ رضا خان علیہ رحمۃ رضوان آپ باحیات تھے، آپ ہی کی پرورش میں آپ نے نشوونما پائی. آپ بڑے ہوئے اپنے نانا کو دیکھ کر، آپ کے نانا کی استقامت، اپنے نانا کی عبادت و ریاست، اپنے نانا کا زہد و ورع اور اپنے نانا کا تقویٰ دیکھتے ہوئے آپ بڑے ہوئے ہیں. تو جیسا اپنے نانا کو دیکھا تھا، آپ کے شب و روز دیکھے تھے، بالکل وہی تمام اوصاف حضور تاج الشریعہ میں بھی موجود تھے، وہی زہد و ورع، وہی تقویٰ، وہی پرہیزگاری، وہی عبادت و ریاست، وہی علم، وہی فقہ اور وہی افتا، وہی فتویٰ نویسی جیسی مفتی اعظم کی تھی، اور ویسا ہی تقویٰ اور ویسی ہی استقامت، ویسی ہی حق گوئی جیسی مفتی اعظم میں تھی، ویسی ہی تاج الشریعہ میں بھی موجود تھی. آپ نے مفتی اعظم کے، ویسے تو یعنی یہ گھرانہ 100 یعنی کہ 125 سال سے بھی زیادہ ہوا، 200 سال ہو گئے اس گھرانے میں فتویٰ نویسی چل رہی ہے. آپ کے آباؤ اجداد میں علامہ رضا علی خان، جو حضور نقی علی خان یعنی اعلیٰ حضرت کے دادا علامہ رضا علی خان، وہ بریلی شریف آئے، اور وہ جب سب سے پہلے بریلی شریف آئے تو بریلی میں کوئی مفتی موجود نہ تھا، روہیل کھنڈ اسے پہلے کہا جاتا تھا، بریلی کو روہیل کھنڈ کہا جاتا تھا. تو یہ روہیلہ حکومت تھی وہاں، اور روہیلہ حکومت کا خاتمہ ہوا، انگریزوں کی وہاں پر حکومت آئی. سن ہجری 809 کی بات ہے، 806 اور 808 وغیرہ کے قریب میں انگریزوں کی حکومت آئی. تو اس وقت 808 میں انگریزوں کی حکومت آئی، اور 809 میں علامہ مفتی رضا علی خان
علی رحمہ وہ وہاں تشریف لائے، لیکن انگریزوں کے ظلم و ستم وغیرہ وہاں اس وقت موجود تھے، تو اتنی آپ کی شہرت اور فتویٰ نویسی شروع نہیں ہوگی، لیکن 1831 سے علامہ مفتی علی رضا علی خان سے یعنی فتاوی جاری ہونا شروع ہوئے، اور پھر ملک کے مختلف شہروں سے آپ کی بارگاہ میں فتاوی آنے لگے، آپ نے فتاوی لکھنا شروع کر دیا 1831 سے، تو تب سے لے کر 1831 سے لے کر آپ کے بعد علامہ مفتی نقی علی خان، مفتی نقی علی خان کے بعد اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی، اور وہ صاحب کا تو کہنا ہی کیا، آپ کا تو پوچھنا ہی کیا، آپ کا عالم تو یہ تھا کہ اس جیسی یعنی کہ بڑے بڑے علماء اور بڑے بڑے فقہا اور بڑے بڑے دانشوروں نے یہ اعتراف کیا کہ ہم تاریخ میں پوری ہسٹری میں اگر تلاش کرتے ہیں تو آپ جیسا عالم کسی کو نظر نہیں آتا، یعنی ہم دیکھتے ہیں کسی کو علم حدیث میں مہارت تامہ حاصل، تو کوئی اصول حدیث میں، کوئی تفسیر میں بڑا ماہر تھا، تو کوئی علم لغت میں ماہر تھا، کوئی ادب میں ماہر تھا، کوئی کسی میں یعنی فلسفہ، منطق، علم حیات، علم سیجات، علم یہ سارے یعنی علوم و فنون میں، مختلف علوم و فنون میں یعنی وہ مہارت تامہ حاصل رکھتے تھے، ان کا نام بھی کا یہ فقہ میں بڑے ماہر تھے، تو دوسرے علوم میں تھوڑا تھوڑا تھا، مہارت فقہ میں تھی، حدیث میں ان کا بڑا اعلیٰ مقام تھا، تو دیگر علوم و فنون میں تھوڑے تھوڑے تھے، آپ علم حیات، علم سیجات، علم توقید، علم لوگارزم ہے نا، یہ سارے ایسے علوم ہیں یعنی آج کل جو کالج اور کالج وغیرہ میں، یونیورسٹیز میں جو علوم پڑھائے جاتے ہیں ان میں یہ لوگارزم آج بھی موجود ہے، جسے سائن اور کوز اور یہ ٹھیٹا پتہ نہیں یہ کیا کیا کہتے ہیں، سائن کوز ہے نا، ٹین، یہ سارے، تو اسے ہم آج کل کے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ کیلکولیٹر سے نکالتے ہیں، اگر انہیں 70.22 کا کوز نکالنا ہو، ٹین نکالنا ہو، سائن نکالنا ہو، تو ایسے نہیں نکال سکتے، انہیں کیلکولیٹر لے کر بیٹھنا پڑتا ہے، کیلکولیٹر سے وہ آج کل یعنی کہ کالج اور یونیورسٹی کے بڑے بڑے پروفیسرز بھی وہ کیلکولیٹر لے کر بیٹھتے ہیں اور اس سے نکالتے ہیں، لیکن اعلیٰ حضرت کا حال یہ تھا کہ آپ صرف ان کے سامنے نمبر بولو، وہ ٹین، سائن، کوز سب کچھ بیان کر دیا کرتے تھے، سب بیان کر دیتے تھے کہ اتنا ہے تو اس کا یہ سائن ہوگا، اور سائن کوئی آسان معمولی نمبر نہیں ہوتے، جیسے مثال فار ایگزامپل 9.8888963 4 یعنی پوری لمبی 10 آنکڑوں کا پورا نمبر ہوتا ہے، وہ پورا نمبر بتا دیتے کہ یہ اس کا سائن ہوگا، یہ کوز ہوگا، یہ اس کا یعنی یہ ہوگا، ٹین ہوگا، یہ سارا، تو یعنی اعلیٰ حضرت کو ان تمام علوم میں مہارت تامہ حاصل تھی، ایسی ذات ہسٹری میں کوئی نظر نہیں، بڑے بڑے علماء نے جسے جس فن میں جس بھی چیز میں ضرورت پڑی انہوں نے اعلیٰ حضرت کی طرف رجوع کیا، تو وہ تو یعنی کہ نابغہ روزگار شخصیت تھی، لیکن پھر آپ کے بعد آپ نے بھی فتویٰ نویسی ایسی کی کہ یعنی باہر ملکوں سے بھی آپ کے پاس فتویٰ آتے تھے، ہندوستان کے جو محدث اور بڑے بڑے علماء کہلائے جاتے، آپ محدث سورتی، اعلیٰ حضرت کے زمانے میں ایک عظیم محدث تھے، محدث سورتی، سورت کے رہنے والے تھے، بعد میں پیلی بھیت یو پی تشریف لے گئے، وہیں پر آپ کا مزار بھی ہے، اپنے وقت کے عظیم محدث ہیں، لیکن کسی مسئلے میں اگر کوئی یعنی کہ پریشانی ہوتی اعلیٰ حضرت کی طرف رجوع فرماتے، بڑے بڑے آفتہ اور عزویات ہیں کہ بڑے بڑے علماء نے آپ سے مسائل یعنی حاصل کیے، یہاں تک کہ یہ تو اپنے تھے جو غیر تھے انہوں نے بھی اپنے مدرسوں میں اعلیٰ حضرت کے فتاوی اور رضویہ رکھے، اور جب بھی تلاش یعنی کوئی مسئلہ پھنس جاتا اعلیٰ حضرت کا فتاوی اور رضویہ اعلیٰ حضرت کی زندگی میں جتنے چھپ چکے تھے وہ اٹھا کر دیکھتے، اور اسی کا نتیجہ تھا کہ علامہ حشمت علی خان، وہ دیوبندی تھے، علامہ حشمت علی خان جو شیر پیشہ اہل سنت یعنی اہل سنت کے جنگل کے شیر کہلائے، اہل سنت کے شیر کہلائے، وہ پہلے دیوبندی مدرسوں میں یعنی وہاں پڑھتے تھے، تعلیم حاصل کرتے تھے ندوہ میں، لیکن وہاں دیکھا کہ ان کے استاد بھی یعنی مسئلے مسائل میں فتویٰ اور رضویہ اٹھا کر ڈھونڈ رہے ہیں، مسئلہ ڈھونڈ رہے ہیں اور اس کا مطالعہ کرتے ہیں، کہا حضرت آپ اس یعنی اس بدعتی کی کتاب کیوں پڑھتے ہیں، وہ تو بدعتی کہتے ہیں، ہاں اس بدعتی کی کتاب کیوں پڑھتے ہیں، اس کو کیوں پڑھتے ہیں، ہمیں منع ہے کہ نہیں پڑھنی چاہیے ان کی کتابیں، آپ کیوں پڑھتے ہیں، کہا بیٹا فقہ میں اس کا جو مقام ہے ویسا مقام کسی کا نہیں، فقہ میں جو نظر احمد رضا کی ہے ہمیں بھی اس کی کتابوں کو پڑھنا پڑتا ہے، اتنی نظر تو آج ہمارے زمانے میں کسی کی نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ پھر تم سے پڑھ کر کیا فائدہ، اسی سے کیوں نہ پڑھ لوں، تو پہنچے اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں، اور جب پہنچے تو پھر اسی در کے ہو کر رہ گئے،
آپ ہی کے قدموں میں ساری زندگی گزار دی تو آپ کو مناظر اہل سنت اور شیر پیشہ اہل سنت کہا جاتا ہے. بہرحال تو آنا حضرت سے یعنی کہ غیروں نے بھی فائدہ اٹھایا, ہم نے ہمارے علماء نے بھی فائدہ اٹھایا. آپ کے بعد یہ فتاوا جاری رہے, آپ کے بعد آپ کے بیٹے علامہ حجت الاسلام علامہ حامد رضا خان قادری برکاتہ, اس کے بعد آپ کے بعد جو ہے علامہ مفتی اعظم ہند علامہ مصطفیٰ رضا خان, ان کے بعد علامہ مفسر اعظم علامہ ابراہیم رضا خان جو تاج الشریعہ کے والد گرامی ہے وہ فتاوا دیتے رہے, اور پھر ان کے بعد حضور تاج الشریعہ مفتی اعظم نے اپنے بعد حضور تاج الشریعہ کو اپنا نائب بنا دیا. تو تب سے لے کر یعنی کہ 1831 سے لے کر آج 2018 چل رہا ہے, آج تک فتوا وہاں سے جاری ہوتا تھا. اور ایسے فتاوا جاری ہوتے ہیں کہ ایک بار قلم نے لکھ دیا تو پھر کسی نے اسے رد نہیں کیا, کسی نے رد نہیں کیا. یہ 200 سال کی تاریخ ہے وہاں کے فتووں کی کہ وہاں سے ایک بار فتوا لکھا جاتا ہے, ایسا مدلل ایسا محقق اور ایسی تحقیق عنیق کے ساتھ کہ پھر کسی کو اس میں کلام کرنے کی ضرورت نہیں رہتی. آپ جو ہے آپ کی ولادت سن ہجری 1943 میں ہے نا, 2 فروری 1943 میں آپ بریلی شریف میں محلہ سودا گران میں جہاں اعلی حضرت کا مزار ہے اسی محلے کو محلہ سودا گران کہتے ہیں وہاں پیدا ہوئے. اس کے بعد آپ کا نام محمد اسماعیل رضا رکھا گیا, آپ کا نام جو ہے محمد اسماعیل رضا رکھا گیا, لیکن پھر اس کے بعد جب آپ نے جو ہے اپنے نام میں اختر رضا کا اضافہ کیا, ان کی عرفیت یہ عرف تھا اختر رضا, اور اسی نام سے آپ اتنے مشہور ہوئے کہ اب آپ کا اصلی نام اسماعیل رضا کوئی نہیں جانتا, حالانکہ آپ کا نام محمد اسماعیل رضا ہے. اور عرب کی جو عربی کتابیں ہیں اس میں آپ نے اپنا یہی نام لکھا اسماعیل ازہری, محمد اسماعیل رضا ازہری, یہ عربی کتابوں میں آپ کا نام لکھا, پھر نیچے لکھا عرف اختر رضا. لیکن یہ کہ یہاں تو ہم اختر رضا خان کے نام سے مشہور و معروف ہو گئے. آپ نے اپنے جو اشعار نعت و شاعری کی اس میں نعت میں بھی جو آخر میں تخلص لکھا جاتا ہے نام لکھا جاتا ہے اس میں بھی اختر لکھا, تو یہ یعنی آپ کا تخلص بھی تھا اور اختر رضا کے نام سے آپ مشہور ہوئے. آپ کے القابات جو ہم انہیں یاد کرتے ہیں تاج الشریعہ, سلطان الفقہا اور جانشین مفتی اعظم ہند اور شیخ الاسلام والمسلمین, اور آپ جو ہیں مرشد علماء ہیں, تمام علماء کے مرشد ہیں, بڑے بڑے علماء کے آپ پیر ہیں, مرشد العلماء اور رہبر شریعت ہے, رہبر طریقت ہے, بڑے بڑے صوفیاء اکرام کے آپ رہبر ہیں, اور حضور تاج الشریعہ علیہ رحمۃ الرضوان آپ اس دنیا سے ابھی ابھی آپ کی وفات ہوئی یعنی کہ جمعہ گزار کر رہے ہیں, جمعہ کے دن مغرب کی نماز کے بعد آپ اس دنیا سے کوچ کر گئے, اور جیسے ہی کوچ کیے یہ خبر آئی پہلے تو لوگوں کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا. آپ کی عمر 75 سال تھی, اور 75 سال کی عمر میں اگر کوئی دنیا سے چلا جائے تو اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں ہے, لیکن لوگوں کو یقین نہیں آ رہا تھا, لوگوں کو دل پر یعنی دھچکا لگا, ایک جھٹکا لگا, اچانک بجلی سی گری کہ اچھا یہ کیا ہو گیا, حضور اظہر میاں تشریف لے گئے, حضور اظہر میاں چلے گئے. یہ یعنی کہ آج آپ نے یعنی کہ آج صبح 10:30 بجے آپ کی نماز سے جنازہ ہوئی اور آپ کو دفن کیا گیا رضا یعنی کہ اظہری گیسٹ ہاؤس ہی میں, آپ کو یعنی آپ کے گھر ہی میں دفن کیا گیا. اتنی بھیڑ تھی, اتنی تعداد تھی کہ تقریباً 1.25 لاکھ کے قریب لوگ موجود تھے, 1.25 لاکھ کے قریب تقریباً, یعنی واقعی کیا تعداد تھی وہ تو پتا نہیں, لیکن تقریباً 1.25 لاکھ لوگ جیسا کہ بیان آ رہا ہے 1.25 لاکھ لوگ آپ کے جنازے میں لوگوں نے شرکت کی. تو یہ ایک عظیم عبقری شخصیت جو ہمارے درمیان سے رخصت ہو گئی. اب خانوادہ بریلوی میں بریلی خاندان میں ایسی کوئی ذات نظر نہیں آتی, اور پورے ہندوستان میں بھی ایسی کوئی شخصیت نظر نہیں آتی کہ جن کی طرف ہم ایسی عقیدت سے دیکھ سکیں, ہم جن کی طرف یعنی کہ رجوع کر سکیں. آج بھی ہیں حضور علامہ محدث کبیر مولانا ضیاء المصطفیٰ صاحب قبلہ وہ موجود ہیں, علامہ شیخ الاسلام والمسلمین علامہ سید مدی میاں یہ بھی موجود ہیں. اللہ تعالیٰ ان بزرگان دین کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم رکھے. مفتی نظام الدین جو اشرفیہ میں ہیں, اور یہ سارے ایسے بزرگان دین ہیں جو آج بھی ہیں, لیکن حضور تاج الشریعہ جیسی شخصیت اب ہمارے درمیان موجود نہیں رہی. یہ ایک ایسی یعنی کہ شخصیت, عظیم شخصیت کے چلتی پھرتی لائبریری تھی, چلتی پھرتی لائبریری, ایسی عظیم ذات کے آنکھوں سے معذور تھے, نظر نہیں آتا تھا. 15-20 سال پہلے جب میں دارالعلوم انوار رضا میں پڑھتا تھا اور جب یہ یہاں آیا کرتے تھے تب میں نے دیکھا تھا کہ انہیں اتنا کم نظر آتا تھا کہ بلوری کانچ سے کتاب پڑھتے تھے,
بلوری کہاں سے یوں کر کے بالکل آنکھیں باریک کر کے انہیں دیکھنا پڑتا تھا، اتنی یعنی کہ نظر کمزور، اور آج کل تو انہیں نظر ہی نہیں آتا تھا، اتنی کمزور آنکھیں ہو چکی تھی، بدن میں بھی سوف تھا اور آپ جو ہے سنائی بھی کم دینے لگا تھا، یہ سارے یعنی کہ بیماریاں آپ کو لاحق تھی۔ اور آپ اپنے ایک شعر میں بھی فرماتے ہیں کہ یہ ساری بلائیں جو مجھ پر آئی ہیں تو اس کا کیا، اس کی کوئی اہمیت نہیں، اگر سرکار چاہیں تو دم زدن میں وہ ساری مصیبتیں دور ہو سکتی ہیں، لیکن بس اللہ کے رسول کو تو میری آزمائش مقصود ہے، اللہ کو میری آزمائش مقصود ہے، اللہ آزما رہا ہے، میں صبر کر رہا ہوں، میں صبر کر رہا ہوں۔ تو یہ یعنی کہ 15-20 سال پہلے کا عالم یہ تھا کہ آپ کی آنکھیں کمزور تھیں، لیکن آپ کے علم کا عالم یہ تھا، مفتیان اکرام جو آپ کے پاس رہتے اور فتاوہ لکھتے، فتاوہ آتے، پہلے ایک زمانہ وہ تھا کہ خود لکھتے تھے، لیکن جب بینائی کمزور ہو گئی تو اس کے بعد علماء اکرام جو مفتیان اکرام تھے وہ بیٹھے ہوتے اور وہ آپ کی طرف سے لکھ کر پڑھ کر سناتے، آپ فرماتے ہیں برابر ہے، یہاں صحیح کر لو، یہاں یہ کر دو، وہ کر دو، آپ تصحیح کر دیتے، اصلاح کر دیتے، پھر اس کے بعد آپ کا سکہ لگ کر جو ہے وہ فتویٰ جاری ہو جاتا۔ کبھی کبھی یہ ہوتا، وہاں کے مفتیان کرام کا بیان ہے، کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا کہ ہم کتابوں میں تلاش کر کے تھک جاتے، وہ کوئی بات نہ ملتی کہ اسے ہم کہاں تلاش کریں، ہم حضور اظہر میاں کی بارگاہ میں عرض کرتے کہ حضور یہ مسئلہ جو ہے، یہ جزیہ ہم یعنی کہ ڈھونڈ رہے ہیں کتابوں میں لیکن نظر نہیں آتا۔ اظہر میاں ویسے آنکھیں بند کیے کہ فرماتے، آنکھیں یعنی کہ بند، سر جھکا ہوا، آپ فرماتے ہو کھولو فتاوی، یعنی کہ فتاوی ہندی عالمگیری کھولو، اس کے فلاں جلد میں فلاں صفحہ پر یہ مسئلہ دیکھو، وہاں عبارت لکھی ہوئی ہے، آنکھیں بند ہے، گویا کہ فتاوی عالمگیری آپ کے سامنے کھلی ہوئی ہے، آپ کتابوں کے حوالے یعنی کہ منہ زبانی ایسے دیتے، کہتے جب کتاب کھول کر دیکھا جاتا تو وہ ہمارا وہیں پر مل جاتا تھا۔ یہ ذہانت، یہ یعنی کہ آپ کو اللہ تبارک وتعالیٰ نے قوت حافظہ اور ذکاوت عطا فرمائی تھی اور یہ وراثت میں ملا تھا۔ اعلیٰ حضرت کا بھی یہی حال تھا، اعلیٰ حضرت بھی کتابوں کو آپ بس ایک بار پڑھ لیتے۔ ایک کتاب جو محدث سورتی علیہ رحمہ، میں نے واقعہ بیان بھی کیا تھا، محدث سورتی پیلی بھیت میں رہتے تھے، اعلیٰ حضرت وہاں تشریف لے گئے، دعوت میں پروگرام تھا اور رات میں جو ہے آپ کو نکلنا تھا لیکن نکل نہ سکے، ایک کتاب آپ نے وہاں دیکھی تو آپ نے فرمایا کہ کتاب میرے پاس نہیں ہے، ایک کام کرو میرے سامان میں رکھ دو، میں لے جاتا ہوں پڑھ کر واپس، کہ حضور ایک ہی ہے واپس کر دینا، کہا میں واپس بھیج دوں گا پڑھ کر۔ کہتے ہیں یہ کتاب جو ہے شام میں نکلنا تھا اس لیے لے لی، لیکن کوئی یعنی کہ ٹرین یا کوئی گاڑی کا انتظام نہ ہو سکا تو سوچا کہ چلو صبح نکل جائیں گے، تو رات وہیں رکے۔ اعلیٰ حضرت صبح جا رہے تھے تو کتاب وہیں پر رکھ دی، حضور محدث سورتی نے سمجھا، علامہ وسیع احمد ان کا نام ہے، وسیع احمد، انہوں نے سمجھا کہ اعلیٰ حضرت ناراض ہو گئے، کتاب لے نہیں جا رہے، کہ حضور ایسی بات نہیں، آپ لے جائیے میں آپ کو دیتا ہوں، کہا نہیں نہیں ضرورت نہیں ہے، میں نے پڑھ لی ہے، میں نے مطالعہ کر لیا، پوری اتنی یعنی موٹی جلد تھی، کہ میں نے مطالعہ کر لیا پڑھ لیا، کہ حضور حوالوں میں کام آئے گی، آپ کے فتووں میں حوالہ دے پائیں گے، لے جائیے۔ کہا الحمدللہ، اعلیٰ حضرت فرماتے تہدی سے نعمت کے طور پر میں کہہ رہا ہوں الحمدللہ، کچھ مہینوں تک تو میں صفحہ نمبر اور سطر نمبر بھی لکھ سکتا ہوں کہ کس لائن نمبر میں لکھا ہوا، وہ بھی لکھ سکتا ہوں، اور انشاءاللہ پوری زندگی اس میں جو کچھ ہے یعنی کہ یہ کتاب کے حوالے میں جو کچھ باتیں ہیں وہ سب تو مجھے زندگی بھر کے لیے یاد ہو گئی، زندگی بھر۔ تو وہی قوت حافظہ اور ذہانت و فطانت اللہ نے حضور تاج الشریعہ کو بھی عطا فرمائی تھی، یہ یعنی کہ حضور تاج الشریعہ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک آپ کا شجر نسب جو پہنچتا ہے وہ اس طرح کہ آپ جو ہے حد مفسر اعظم علامہ مفتی ابراہیم رضا، جو علامہ حامد رضا جو اعلیٰ حضرت کے بیٹے ہیں، علامہ حامد رضا بڑے بیٹے، ان کے بیٹے علامہ ابراہیم رضا، ان کے ساتھ مفتی اعظم ہند کی بیٹی کا نکاح ہوا، یعنی ایک طرف علامہ حامد رضا بڑے بیٹے ہیں، چھوٹے بیٹے مفتی اعظم ہند ہیں، اعلیٰ حضرت کے دونوں بیٹے ہیں، تو ایک بیٹے کا لڑکا، بڑے بیٹے کا لڑکا اور چھوٹے بیٹے کی لڑکی، یہ نکاح ہوا، یعنی کہ چاچا کے لڑکے اور لڑکی میں، یہ چچا سات بھائی بہن میں رشتہ ہوا۔ تو علامہ حامد رضا کے بیٹے علامہ ابراہیم رضا اور مفتی اعظم کی بیٹی، تو اعلیٰ حضرت سے ایک طرف یعنی یہ تاج الشریعہ مجموع البحرین ہے، دو سمندر مل جاتے ہیں،
دو سمندر ملتے ہیں، والد کی طرف سے چلتے ہیں تو تاج الشریعہ کے والد یعنی حضور اظہر میاں کے والد کا نام مفسر اعظم علامہ ابراہیم رضا، علامہ ابراہیم رضا کے والد کا نام علامہ حجت الاسلام علامہ حامد رضا، اور علامہ حامد رضا کے والد کا نام اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی، اور تاج الشریعہ کی والدہ، آپ کی والدہ کے والد حضرت مصطفیٰ رضا مفتی اعظم ہند، ان کے والد اعلیٰ حضرت علی رحمت و رضوان، تو اعلیٰ حضرت سے یہ دونوں طرف سے ملتے ہیں، والد کی طرف سے بھی اور والدہ کی طرف سے بھی یہ سلسلہ نسب ملتا ہے. تو یہ یعنی کہ آپ کو اور ان کا خاندان ایک ایسا خاندان ہے کہ جس خاندان میں نابغہ روزگار شخصیات پیدا ہوئی، کوئی یعنی کم تو ہے ہی نہیں، سب بڑے بڑے ہیں، اپنے وقت کے بڑے بڑے ہیں. جتنے بھی دیکھیں علامہ یعنی کہ اوپر سے دیکھیں تو علامہ مفتی رضا علی خان، پھر علامہ نقی علی خان، اعلیٰ حضرت مفتی اعظم ہند علامہ حجت الاسلام حامد رضا، حضور تاج الشریعہ، اسی طرح سے آپ کے دیگر بھائیوں میں بھی جو ہیں علامہ یعنی کہ تحسین رضا ہیں، علامہ حسنین رضا ہیں، سبتین، یہ سارے جتنے بھی ہیں سب کے سب جو ہیں اپنے وقت کے بڑے بڑے علماء، کوئی صدر العلماء ہے تو کوئی کیا ہے نا. بہرحال آپ جو ہے تاج الشریعہ، آپ ٹوٹل پانچ بھائی اور تین بہنیں ہیں، پانچ بھائی اور تین بہنیں ہیں، آپ منجلے ہیں، آپ سے دو بڑے بھائی ہیں دو چھوٹے بھائی. دو بڑے بھائیوں میں آپ کے ایک بڑے بھائی ریحان ملت جو سب سے بڑے ہیں علامہ ریحان رضا خان، اور دوسرے آپ سے یعنی کہ ریحان رضا سے چھوٹے علامہ تنویر رضا خان، اور یہ تنویر رضا جو ہیں وہ بہت چھوٹے تھے تبھی سے آپ جو ہے گم ہو گئے، آپ بچپن ہی سے جذب کی حالت میں رہتے تھے، مجذوب تھے اور بہت کم عمری میں آپ گم ہو گئے تو پھر کبھی ملے نہیں. تیسرے نمبر پر حضور تاج الشریعہ ہے، پھر آپ کے بعد دو چھوٹے بھائی ہیں ڈاکٹر قمر رضا خان ہیں، اور پھر اس کے بعد جو ہے آپ کے سب سے چھوٹے بھائی مولانا منان رضا منانی میاں، یہ پانچ بھائی ہیں اور آپ کی تین بہنیں بھی ہیں. اس کے علاوہ جو ہے آپ کی تعلیم و تربیت، سب سے پہلے حضور آپ کے والد گرامی علامہ ابراہیم رضا نے آپ کو چار سال چار مہینہ چار دن کی عمر میں آپ کی بسم اللہ خوانی کروائی، اور یہ بسم اللہ خوانی آپ کی ہوئی حضور مفتی اعظم ہند کی بارگاہ میں، اور اس کے بعد آپ نے اپنا قرآن کا ناظرہ جو ہے اپنی ماں سے پڑھا، قرآن ناظرہ جو ہے دیکھ کر پڑھنا یہ اپنی والدہ سے سیکھا، اور اردو کی کچھ کتابیں اپنے والد علامہ ابراہیم رضا سے پڑھی، اور پھر اور دیگر یعنی اساتذہ سے آپ نے علم حاصل کیا، ان اساتذہ میں سب سے مشہور علامہ مفتی افضل حسین بونگیری رحمۃ اللہ تعالی وہ ہیں، اور اس کے علاوہ مفتی اعظم ہند علیہ رحمٰ ہیں، اور دیگر اساتذہ اکرام ہیں. مفتی اعظم ہند علیہ رحمٰ سے آپ نے بہت زیادہ علم حاصل کیا. مفتی اعظم علیہ رحمۃ الرضوان کہتے ہیں کہ آپ خود اپنے بارے میں بیان فرماتے ہیں کہ میں نے آپ ہی سے میں مرید بھی ہوا، مفتی اعظم ہی سے میں مرید ہوا، اور بہت کم عمری میں 19 سال کی عمر میں مفتی اعظم نے اپنی ساری اجازت و خلافت عطا فرما دی، تمام سراسل کی اجازت و خلافت آپ کو عطا فرما دی، اور آپ بچپن ہی سے فرمایا کرتے تھے، مفتی اعظم فرمایا کرتے تھے کہ مجھے اس بچے سے بڑی امید ہے، مجھے اس بچے سے بڑی امید ہے. کہتے ہیں کہ جب اعلیٰ یعنی کہ حضور تاج الشریعہ نے یہ ابتدائی تعلیم حاصل کی، پھر اس کے بعد آپ دارالمنظر الاسلام جو بریلی شریف میں اعلیٰ حضرت کا مدرسہ ہے اسی میں آپ نے علم حاصل کیا اور فراغت حاصل کی، وہاں سے فراغت حاصل کرنے کے بعد 1963 میں آپ جامعہ ازہر مصر تشریف لے گئے. جامعہ ازہر مصر آپ اصول دین کلیہ اصول دین یعنی کلیہ مانے کالج، اور اس کل یعنی کالج کا نام اصول دین نے جو ہے علم حاصل کیا قرآن کی تفسیر اور حدیث میں آپ نے علم حاصل کیا، وہاں کے اساتذہ سے علم حاصل کیا. 3 سال تک آپ جامعہ ازہر مصر میں رہے، اور وہاں سے آپ یعنی تمام طلبہ میں آپ کو بڑی ممتاز حیثیت حاصل تھی، آپ بڑے ذہین و فطین تھے، تو وہاں بھی آپ کے علم کے دریا بہ رہے تھے، لوگ نے یعنی وہاں کے لوگوں نے بھی آپ کو مانا کہ واقعی بڑے ذہین طالب علم ہیں. 1967 میں وہاں سے 3 سال کے بعد آپ فارغ ہو کر یہاں آئے، تو آپ نے منظور الاسلام میں پڑھانا شروع کیا، ابتداء 11 سال تک آپ نے تعلیم دی اور فتاوا بھی لکھتے رہے مفتی افضل حسین مونگیری کے پاس آپ یعنی اپنے فتوے پیش کرتے، پھر کبھی کبھی آپ جو ہے حضور مفتی اعظم ہند کے پاس اپنے فتوے لے جاتے دکھانے کے لیے. کہتے ہیں مفتی اعظم کی بارگاہ میں میں تھوڑے ہی دن رہا تو مفتی اعظم نے وہ سب کچھ عطا کر دیا جو کسی اور کے پاس ایک یعنی کئی سالوں تک بیٹھتا تب بھی وہ حاصل نہ ہوتا جو مفتی اعظم نے چند مہینوں میں عطا فرما دیا، تھوڑی مدت میں عطا فرما دیا. کہتے اس کے بعد مفتی اعظم ہند نے آپ سے فرمایا یعنی 1978 تک
آپ نے منظور الاسلام میں تعلیم دی اور فتوی نویسی کی، وہاں صدر مدرس بھی ہو گئے، صدر یعنی کہ مفتی بھی ہو گئے، اور آپ وہاں سے فتوی جاری کرتے رہے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے یعنی خطابات اور تقریریں بھی ہوتی تھیں، آپ درس بھی دیتے، پروگرام بھی کرتے تھے. لیکن جب پروگرام کی تعداد بڑھ گئی، بہت زیادہ پروگرام ہونے لگے، تو پھر آپ نے مدرسے میں پڑھانا بند کر دیا. لیکن اس کے بعد بھی آج تک آپ کا یہ معمول تھا کہ آپ بخاری شریف کا درس دیتے تھے، اور مفتی بنانے کے لیے جو کتاب پڑھائی جاتی ہے ان میں سے رسم المفتی اور ایک اور کتاب، وہ آپ جو ہے درس دیا کرتے تھے. یعنی مفتی بننے والے جو طالب علم، عالم فاضل بننے کے بعد جو طلبہ مفتی بنتے ہیں، انہیں آپ پڑھایا کرتے تھے اور بخاری کا درس دیا کرتے تھے. آج بھی یہ آپ کا معمول تھا. تو آپ نے یعنی کہ یہ فتویٰ نویسی کا کام زندگی بھر کیا ہے. آپ سوچے کہ آپ نے 1967 سے یہ کام سنبھالا، تو تب سے لے کر 2018 تک آپ نے فتویٰ نویسی کا کام کیا. یہ 50 سال سے زیادہ کا عرصہ آپ نے فتوے جاری کیے. آپ کے 5 جلدوں میں فتویٰ اظہریہ، یہ 5 جلدوں میں ہیں جو ابھی تباہ ہونے والے ہیں اور چھپ کر انشاءاللہ منظر عام پر آئیں گے. بخاری شریف کا حاشیہ لکھا، یعنی اس کی کچھ وضاحتیں، حاشیہ لکھا، وہ التعلیقات الاظہریہ، التعلیقات الظاہرہ، وہ بھی آپ نے عربی زبان میں لکھی. آپ نے اردو عربی زبان میں کئی کتابیں لکھی ہیں، کئی عربی کتابوں کا اردو ٹرانسلیشن کیا، کئی اردو کتابوں کا، اعلیٰ حضرت کی کئی اردو کتابوں کا عربی میں ٹرانسلیشن کیا. تو آپ کو یعنی کہ عربی میں بھی بڑی مہارت سے تانبہ حاصل تھی، اور آپ جو ہے تقویٰ طہارت پاکیزگی میں بھی اس اعلیٰ مقام پر فائز تھے. یہ چونکہ مفتی اعظم کا فیض تھا، آپ یادگار اعلیٰ حضرت اور یادگار مفتی اعظم ہند تھے. آپ کا تقوی کا عالم یہ تھا کہ آپ نے کبھی یعنی ہر چیز میں آپ سنت کا خیال فرماتے، لحاظ فرماتے. آپ کے تقوی کے اعتبار سے آپ کو اگر دیکھا جائے، لوگوں نے جنہوں نے دیکھا انہوں نے کہا کہ واقعی اس دنیا میں اگر کوئی زندہ ولی ہے تو وہ تاج الشریعہ ہے. اور بھی ہیں، اور بھی بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ زندہ ولی ہیں. تو انہی میں ایک ذات حضور تاج الشریعہ بھی تھی، ایک یعنی کہ عالم علامہ منصور فریدی ہے. وہ فرماتے کہ ایک مرتبہ مجھے آپ کی خدمت کا موقع ملا، آپ کی خدمت کا موقع ملا. میں نے سوچا، وہ خود لکھتے ہیں کہ میں نے سوچا آپ کے یعنی بارے میں تجلیات تاج الشریعہ ایک کتاب جو ہے وہ باقاعدہ چھپ چکی ہے، آپ کی زندگی میں چھپ چکی ہے. اس میں فرماتے کہ مجھے خدمت کا موقع ملا، میں نے سوچا کہ کہاں یہ ناچیز اور کہاں یہ اعلیٰ ذات، ان کی خدمت کا موقع ملا. کہتے ہیں جب حضور تاج الشریعہ سو گئے تو میں نے دیکھا کہ آپ کی انگلیاں حرکت کر رہی تھی، ایسے ہل رہی تھی جیسے آپ تسبیح پڑھ رہے ہیں نیند میں، آپ گویا کہ تسبیح پڑھ رہے ہو، ایسی انگلیاں حرکت کر رہی تھی. کہتے ہیں کہ میں نے اپنے ساتھی کو بھی بتا کہ دیکھو آپ کی انگلیاں حرکت کر رہی. کہتے ہیں کہ انگلیاں حرکت کرتی رہی جب تک کہ آپ بیدار نہ ہو گئے، جب آپ اٹھے تو پھر آپ نارمل ہو گئے. تو یعنی گویا کہ آپ سوتے بھی تھے تو نیند میں بھی اللہ کی تسبیح پڑھا کرتے تھے. اسی طرح سے حضور تاج الشریعہ علیہ رحمۃ و رضوان جو ہے ایک مرتبہ کہتے ہیں پاکستان دعوت میں یعنی کہ کانفرنس میں گئے، اور وہاں پر جو ہے راستے میں جا رہے تھے پاکستان، وہاں کے علماء ساتھ تھے. راستے میں ایک جگہ ہوٹل میں قیام کیا، اور ایک ڈھابا تھا وہاں پر قیام کیا، یعنی گاڑی روکی کہ کچھ کھا لیا جائے، ناشتہ کر لیا جائے. کہتے سارے لوگ اترے اور ٹیبل کرسی ہوٹلوں میں لگے ہوتے ہیں، وہاں ٹیبل کرسی لگے ہوئے تھے، تو سارے لوگ بیٹھے. حضور تاج الشریعہ نے فرمایا کہ یہ پیر لمبے کر کے، یہ لٹکا کر، اس طرح تو میں کھانا نہیں کھاؤں گا، میں تو پیر سمیٹ کر جو سرکار کی سنت ہے ویسے ہی بیٹھوں گا. آپ نے کرسی پر بیٹھے، کرسی پر لیکن پراٹھی مار، یعنی کہ اوپر پیر کو سمیٹ لیا کہ میں لمبے پیر پھیلا کر کھانا نہیں کھاؤں گا. اسی طرح یہ یعنی کہ آپ کی استقامت تھی، آپ کی یعنی کہ یہ سنت رسول پر استقامت تھی، ایسا تقویٰ، ایسی پرہیزگاری تھی. آپ نے کبھی بھی نہ کوئی نماز چھوڑی. آپ کی ایک نماز قضا ہوئی، آپ نے خود اسے بیان فرمایا کہ میری یہ ایک نماز قضا ہو گئی. کون سی نماز؟ کہتے ہیں کہ جب آپ نے 3 حج فرمائے، 3 یعنی 4th حج 2018 میں، لیکن ابتدا آپ نے 4 حج فرمائے، عمرہ تو بے شمار فرمائے، عمرے تو بہت سے کیے لیکن 4 حج فرمائے. سب سے پہلا حج آپ نے 1983 میں کیا، پھر دوسرا حج 1985 میں، تیسرا حج 1986 میں کیا یہ، اور پھر اس کے بعد یہ 3 حج کیے تھے، پھر 4th حج سن عیسوی سن 2008 میں کیا. جب 2008 میں آپ حج کے لیے تشریف لے گئے تو وہاں جو ہے حج کے موقع پر 2008 میں سعودی حکومت نے مدینہ منورہ جانے پر آپ پر پابندی لگا دی. آپ کے بارے میں کسی نے سعودی حکومت کے کان بھر دیے کہ یہ تو ایسا ہے، یہ تو ویسا، بھنا ڈھکا، تو مدینہ آپ کو جانے نہ دیا اور جیل میں ڈال دیا،
اور وہاں جو 11 دن تک آپ کو رو کے رکھا، مدینہ نہ جانے دیا، مدینہ کی حاضری نہیں ہونے دی. 11 دن کے بعد آپ کو وہاں سے جو ہے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈال کر آپ کو ایئرپورٹ لایا گیا، جدہ لایا گیا، اور پھر جدہ سے ہندوستان بھیج دیا گیا. اس کے بعد جو ہے آپ، یعنی کہ یہاں ہندوستان کی عوام نے، عوام اہل سنت نے بڑی کوششیں کی اور بڑے احتجاج کیے سعودی حکومت کے خلاف، یعنی احتجاج کیا اپنے، یعنی کہ لکھ لکھ کر وہاں پر روانہ کیے. اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے علامہ ارشد القادری اس وقت موجود تھے، انہوں نے بڑی کوششیں کی. تو سعودی حکومت کا جو اس وقت کا بادشاہ شاہ فہد تھا، وہ اس وقت لندن میں تھا، اور لندن میں اس نے یہ اعلان کیا کہ ہم، یعنی کہ یہ اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ حج بیت اللہ کے موقع پر جو بھی جس مسلک کا ہے وہ اپنے طریقے سے عبادت بھی کر سکتا ہے، اسے جو کرنا وہ کر سکتا ہے اپنے مسلک کے مطابق. اور ہم نے جو انہیں روک دیا تھا 11 دن کے لیے اور مدینہ حاضر نہ ہونے دیا، ہم انہیں ایک مہینے کا ویزا دیتے ہیں، اسپیشل ویزا، وہ آئے عمرہ کرے اور مدینہ رسول کی زیارت کرے، انہیں اجازت دے دی گئی. تو پھر آپ نے حاضری دی اس در کی. بہرحال تو یہ، یعنی کہ اس وقت آپ فرماتے ہیں کہ یہ جب مجھے 11 دن وہاں روکا گیا، تو پھر جب جدہ لا رہے تھے مجھے، تو اس وقت ظہر کا وقت راستے میں ہوا اور انہوں نے مجھے ظہر کی نماز بھی نہ پڑھنے دی اور میری ظہر کی نماز قضا ہو گئی جو میں نے یہاں آ کر ادا کی. تو یہ، یعنی کہ آپ زہد و تقویٰ میں بھی تھے اور ولایتیں، یعنی ولایت بھی آپ کو حاصل تھی. آپ یعنی کہ یہ اندازہ کریں، دیکھیں مولویوں کا حال ایسا ہے نا، عالموں کا حال ایسا ہے کہ لوگ، یار تو مولوی ہے، یہ تو مولوی، اور کچھ پیر بھی ایسے ہوتے ہیں کہ جنہوں نے مولویوں کی عزت کم کر دی. علامہ مفتی جو ہے احمد یار خان نعیمی علیہ رحمۃ الرضوان، آپ فرماتے ہیں کہ اگر کسی ولی کو اپنی ولایت چھپانی ہو، اگر کسی ولی کو اپنی ولایت چھپانی ہو تو مولوی بن جائے، عوام اسے کبھی ولی مانے گی نہیں. اگرچہ اللہ اسے غوثیت کا مقام دے دے تب بھی عوام اسے ولی نہیں مانے گی، کہیں گے یہ تو مولوی ہے، یہ تو شریعت والا ہے، یہ ولی کیسے ہو سکتا ہے، یہ تو مولوی ہے، یہ ولی کیسے ہو سکتا ہے. تو عوام جو ہے اسے یعنی اس مولوی کو، یعنی بندہ جو ہے امام بن جائے یا مدرسے کا مدرس بن جائے، اب اگر وہ ولی بھی ہوگا تو لوگ اسے مانیں گے نہیں. ہاں جب تک وہ خانقاہ میں بیٹھ کر بڑے جمبے کمبے میں نہ آئے لوگ اسے ولی نہیں سمجھیں گے. یہ یعنی کہ آج کل کے علماء کا حال ہے. حالانکہ علماء کی توہین اگر ذاتی دشمنی ہے تب بھی نقصان دہ ہے، تب بھی نقصان دہ ہے اگر ذاتی دشمنی میں ہو، لیکن اگر وہ عالم ہے اس لیے اگر اس سے دشمنی رکھی جائے اور اسے ناپسند کیا جائے تو تب تو پھر یہ کفر ہے، تب تو یہ کفر ہے. اور کسی عالم سے عداوت رکھنا، بغض رکھنا، دل میں اس سے حسد رکھنا، تو کہتے ہیں علماء فرماتے ہیں کہ پھر اس کا خاتمہ کفر پر ہونے کا اندیشہ ہے. یہ بہت بڑی بات ہے، لیکن یعنی ہمیں علماء کی تعظیم کرنی چاہیے. بہرحال ایک یعنی عالم دین ملک شام کے ایک عالم ہے، جب حضور تاج الشریعہ ملک شام گئے تو وہاں انہوں نے، وہ کہتے ہیں کہ جب میں بریلی آیا تھا حضور اعلی حضرت کے مزار پر حاضری دی اور تاج الشریعہ سے میری ملاقات ہوئی، ان کا نام عبد الفتاح البزم ہے، وہ کہتے ہیں جب میں وہاں گیا اور حضور تاج الشریعہ کو میں نے دیکھا اور ان کے مریدین اور ان کے لوگوں کو، یعنی ماننے والوں کو جو تعظیم اور ان کی عزت کرتے دیکھا تو مجھے صحابہ کی یاد آ گئی، میرا ایمان تازہ ہو گیا اور دل نے کہا کہ یقیناً اللہ کے رسول کی تعظیم صحابہ ایسے ہی کرتے ہوں گے جیسے تاج شریعت کے مریدین آپ کی تعظیم کرتے ہیں اور جیسی محبت ان سے کرتے ہیں صحابہ اکرام بھی سرکار سے ایسی محبت کرتے ہوں گے. اور پھر فرمایا کہ یقیناً علماء اور اساتذہ کی ایسی تعظیم ہونی چاہیے، استادوں کی اور علماء کی ایسی تعظیم ہونی چاہیے. تو یہ یعنی کہ حضور تاج الشریعہ جہاں شریعت کے عالم تھے، آپ طریقت کے بھی ماہر تھے، طریقت کے بھی بڑے عالم تھے اور رہبر شریعت و طریقت تھے. آپ جو ہیں ایک مرتبہ، آپ کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ آپ ایک مرتبہ ہبلی میں، آپ کا پروگرام تھا ہبلی میں، وہاں پر ایک بڑا کروڑ پتی آدمی تھا، اس نے بڑا عالیشان کروڑوں روپیہ خرچ کر کے ایک بڑا عالیشان محل تعمیر کیا، بنگلہ تعمیر کیا ہبلی میں. اور جب وہ اس مکان میں منتقل ہوا رہنے گیا تو روزانہ وہاں جو ہے مکان کے اندر ایسی آندھی اور طوفان اور تیز ہوا چلنے کی آواز آتی تھی، سنسناہٹ اور سرسراہٹ کی آوازیں آتی، لوگ وہاں رہنے سے ڈرتے. چند دنوں میں یہ بھاگا وہاں سے، دوبارہ جہاں رہتا تھا وہاں چلا گیا، لوگوں کو کرائے پر دیا، کرایہ دار آتے وہ آوازیں سنتے وہ بھی بھاگ جاتے، کوئی ٹکتا ہی نہیں تھا.
جب حضرت کا حبلی میں پروگرام ہوا تو اس نے جنہوں نے پروگرام رکھا تھا ان منتظمین کو منوا لیا کہ حضور کی دعوت میرے گھر، اور میرا جو عالی شان نیا بنگلہ بنایا ہوا ہے، بڑی کشادہ جگہ ہے، اس میں حضرت کی دعوت ہوگی اور وہاں حضرت آرام سے رہیں گے۔ تو لوگوں نے بھی سوچا بڑے بندے کا بڑا عالی شان بنگلہ، چلو ٹھیک ہے۔ حضرت وہاں رہے، اور جب وہاں رہے تو وہاں فجر اور عشاء آپ نے، یعنی پروگرام ہوا تو فجر اور عشاء آپ نے جماعت کے ساتھ اس گھر میں پڑھائی، اور رات بھر آپ نے وہاں قیام کیا۔ کہتے ہیں کہ اس کے بعد سے وہ ساری سرسراہٹیں، وہ ساری آوازیں، وہ طوفان آندھی کی ساری آواز سب ختم ہو گئی، سب ختم ہو گئی۔ اس کے بعد سے آج تک وہ گھر والا آج بھی امن و سکون سے اس بنگلے میں رہتا ہے، رہتا ہے۔ آج بھی وہ کرامت تاج الشریعہ کی موجود ہے کہ اس کے بعد سے پھر کبھی کوئی آواز وہاں پر نہ ہوئی۔ اسی طرح سے حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت الرضوان جو ہے آپ کے، یعنی کہ ویسے تو تعویذ وغیرہ کی بہت سی کرامتیں ہیں، لیکن حضور تاج الشریعہ کی جو مشہور کرامتیں بہت زیادہ ہیں، لوگ بیان کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ آپ جو ہیں ایک گاڑی میں سوار ہو کر ایک بستی سے گزر رہے تھے آپ، یعنی کہ ایک جھوپڑی کے قریب کھڑے ہوئے، اور وہاں پر جو ہے یعنی کہ آپ نے کہا گاڑی روکو، گاڑی روکی گئی تو حضور تاج الشریعہ نے فرمایا کہ بھائی یہ جھوپڑی، یہاں سے پانی لے لو، پانی لے لو، پانی پینا ہے۔ وہاں گئے اندر کہ بھائی پانی ملے گا، تو کہا کہ وہاں پانی، وہ بڑھیا تھی، اس نے پانی بھر کر دیا، کہا کسے پینا، کہا کہ ہمارے حضرت آئے ہیں اور تھوڑے اچھے سے برتن میں پانی دو، حضور جو ہمارے پیر صاحب تجربہ، کہا کون ہے، کہا حضور اختر رضا اظہر میاں، کہا ان کی میں بھی مریدہ ہوں، اور میں بہت دنوں سے دل میں یہ تمنا لیے ہوئی تھی کہ مجھے ان کی زیارت کرنی ہے، وہ اگر میرے یہاں تشریف لائے تو کتنا اچھا ہو، اور آج وہ خود میرے گھر تشریف لے آئے ہیں، آج خود آ گئے۔ تو اظہر میاں ان کے گھر تشریف لے گئے۔ تو یعنی کہ حضور اظہر میاں کی ایسی بہت سی کرامتیں جو ہیں وہ بیان بھی کی جاتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے انہیں بہت اعلیٰ مقام عطا فرمایا تھا، آج وہ ہمارے درمیان نہیں رہے، اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ انہیں اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے علوم سے ہمیں مالا مال فرمائے، ان کے علوم کے فیضان کو ہم پر جاری فرمائے، اور ان کے علوم کے دریا سے ہمیں بھی کچھ قطرے عطا فرما دے، ان کے زہد و ورع و تقویٰ سے ہمیں بھی کچھ قطرے عطا فرما دے، ہمیں اللہ ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم دعا کر لیں، ہر کوئی ایک بار سورہ فاتحہ اور تین بار سورہ اخلاص پڑھ لیں۔ الفاتحہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم نے جو کچھ قرآن پاک کی صورتوں کی تلاوت کی، جو کچھ بیان ہوا، جو کچھ یاسین شریف کا ختم پڑھا گیا اور 1111 مرتبہ درود ملوان پڑھا گیا، اور جو کچھ بھی ذکر و اذکار ہوا، مولا ان تمام کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما۔ یا اللہ ان تمام چیزوں کا ثواب تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرما۔ یا اللہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ طفیل میں دب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم سے لے کر آج تک جتنے بھی رحمان اس دار فانی سے رخصت مولا تمام کس کا ثواب پہنچا۔ یا اللہ بالخصوص حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان کی روح کو اس کا ثواب نزل کر مولا قبول فرما۔ یا اللہ تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان کے صدقے میں ہم یہاں جتنے موجود ہیں، ہمارے خاندانوں کے تمام اہل ایمان مرحومین کو اس کا ثواب پہنچا۔ یا اللہ ان تمام کے تمام صغائر کبائر گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے مقام عطا فرما۔ یا اللہ حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان کی تمام لغزشات و خطاؤں کو معاف فرما۔ یا اللہ ان کی بال بال مغفرت و بخشش فرما۔ یا اللہ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما۔ یا اللہ انہیں اپنے نبی کے قدموں میں جگہ عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کو بھی ان کے دامن میں جگہ عطا فرما۔ یا اللہ اپنے محبوب کے قدموں میں ہمیں بھی جگہ عطا فرما۔ یا اللہ حضور تاج شریعت علیہ رحمت و رضوان حضور مفتی اختر رضا خان علیہ رحمہ کے فیض و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرما۔ یا اللہ ان کا فیضان ہم پر جاری و ساری فرما۔ یا اللہ ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما۔ یا اللہ تاج شریعت علیہ رحمت و رضوان کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما۔ یا اللہ
ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما. یا اللہ ہماری ہر نیک و جائز تمناؤں عارض و خواہش و دلی مرادوں کو پورا فرما. یا اللہ ہمیں جو بھی ظاہری یا باطنی بیماریوں میں مبتلا ہمارا ان سب کو شفا جلا کامل عطا فرما. یا اللہ ہم نے جو بھی پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ عالم اسلام میں جہاں کے بھی مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ عالم اہل سنت و جماعت کے سائے کو ہمارے سروں پر تادیر قائم و دائم فرما. یا اللہ ہمارے علماء اہل سنت و جماعت جو زندہ ہیں مولا تو ان کی حیات مبارکہ میں برکتیں عطا فرما. یا اللہ ہم ان سے ایک عالم کو مستفیض و مستنیر فرما. یا اللہ ہم سب کو ان سے فیض حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں اہل سنت و جماعت کے مسلک پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو صراط مستقیم پر گامزن فرما. یا اللہ ہم سب کو ہمارے صالحہ ہمارے خیر کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جو بھی پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. جنہوں نے مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا مولا تو ان کی دعاؤں کو جانتا ہے, ان کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما. ایک بھائی کے نے جو گھر خریدا ہے اسے گھر کی پریشانی میں اس پریشانی کو بھی دور فرما. یا اللہ اور جن کی جو بھی پریشانیاں تو جانتا ہے ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما, ایمان کے ساتھ خاتمہ نصیب فرما. جب ہم اس دار فانی سے رخصت ہوں تو میرے زبان پر کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری فرما. یا اللہ قیامت میں تیرے محبوب کی شفاعت نصیب فرما. یا اللہ تیرے محبوب کے ہاتھوں تیرے محبوب کے ہوٹھوں سے لگا ہوا جام کوثر کا پیالا نصیب فرما. ان اللہ وملائکته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على النبي عليه الصلاه والسلام والصلاه والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حق لا اله الا الله محمد رسول الله.